أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وَمَا فِي الْأَرْضِ الْمَلِكِ الْقُدُّوسِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. اب ان آیات کا اردو ترجمے کے لیے درخواست ہے کہ مکرم محترم کفایت اللہ بشار صاحب تشریف لائیں اور ترجمہ پیش کریں. السلام علیکم. اب انہی آیات کا اردو ترجمہ. سورۃ جمعہ آیت 1-5. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا, بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. اللہ ہی کی تسبیح کرتا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. وہ بادشاہ ہے, قدوس ہے, کامل غلبہ والا اور صاحب حکمت ہے. وہی ہے جس نے امی لوگوں میں انہی میں سے ایک عظیم رسول مبعوث کیا. وہ ان پر اس کی آیات کی تلاوت کرتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب کی اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے, جبکہ اس سے پہلے وہ یقیناً کھلی کھلی گمراہی میں تھے. اور انہی میں سے دوسروں کی طرف بھی اسے مبعوث کیا ہے جو ابھی ان سے نہیں ملے. وہ کامل غلبہ والا اور صاحب حکمت ہے. یہ اللہ کا فضل ہے, وہ اس کو جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے, اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. جزاک اللہ. اب نارویجن ترجمہ کے لیے یا بیر انگولفر اسٹیفن سونر کو مہیت اور یہ اور سطلتے ہیں. اشکود
I Allas namn, den nåderike, den barmhärtige. Allt det som befinner sig I himmeln och på jorden lovpriser alla. Kongen, den helige, den allmäktige, den allvise. Det han som uppreist bland de analfabetiska araberna ett sändebud från deras egna räcker som föreläser dem hans tegn och renser dem och lär dem boken och dens visdom. Och det skönt det tidigare var I åpenlys villfarelse. Och han vill också uppreise sitt sändebud bland andra dem som ännu icke har slutit sig till dem. Och han den allmäktige, den allvise. Detta Allas nåde som han skänker till vem han vill och alla den store nådens herre.